أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى سيدنا مولانا بارك وسلم عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معادن الجود والكرم منبع العلم والحلم والحكم وآله وصحابه وبارك وسلم أبدا دائما سرمدا. یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے یا رسول اللہ کرم کیجیے خدا کے واسطے مشکلیں حل کر شہ مشکل کشا کے واسطے کربلائیں رش شہید کربلا کے واسطے سید سجاد کے صدقے میں ساجد رکھ ہمیں علم حق دے باقر علم خدا کے واسطے
صدق صادق کا تصدق صادق الاسلام کر بے غضب راضی ہو قاضی و رضا کے واسطے بہر معروف و سری معروف دے بے خسری جند حق میں گن جنے دے با صفا کے واسطے بہر شبلی شیر حق دنیا کے کتوں سے بچا ایک کا رقب دے واحد بیریا کے واسطے بل فرح کا صدقہ کر غم کو فرح دے حسن ساتھ بل حسن اور بو سعید ساز کے واسطے قادری کر قادری قادریوں میں اٹھا قدر عبد القادر قدرت نما کے واسطے احسن اللہ لہو رزقن سے دے رزق حسن بندہ رزاق تاج الاصفیاء کے واسطے نصر بھی صالح کا صدقہ صالح و منصور رکھ دے حیات دی محی جان فضا کے واسطے تور عرفان و علو و حمد حسنا و بہاد علی موسیٰ حسن احمد بہا کے واسطے بحر ابراہیم ہم پر نار غم گلزار کر بھیگ دے داتا بیکاری بادشاہ کے واسطے خانہ دل کو زیاد روئے ماں کو جمال شہزیہ مولا جمال الاولیاء کے واسطے دے محمد کے لیے روزی کے رحمت کے لیے خان فضل اللہ سے عصہ گدا کے واسطے دین و دنیا کی ہمیں برکات دے برکات سے عشق حق دے عشقی عشق انتما کے واسطے حب اہل بیت دیال محمد کے لیے کر شہید عشق حمزہ پیشوا کے واسطے دل کو اچھا تن کو ستھرا جان کو پر نور کر اچھے پیارے شمس دین بدر العلا کے واسطے دو جہاں میں خادم آل رسول اللہ کر حضرت آل رسول مقتدیٰ کے واسطے نور جان و نور ایمان نور قبر و حشر دے بالحسین احمد نوری لقا کے واسطے کر عطا احمد رضا احمد مرسل ہمیں میرے مولا حضرت احمد رضا کے واسطے ہم کو عبد مصطفیٰ کر بہر شیخ مصطفیٰ حضرت مفتی اعظم با صفا کے واسطے صدقہ عنایہ کا دے چھ عین عز علم و عمل عفو عرفا عافیت ہر ایک گدا کے واسطے مجھ بے نوا کے واسطے آل گدا کے واسطے اہل گدا کے واسطے تمام سلاسل کے سارے بزرگوں اور صاحب عرف سرکار غوث اعظم رضی اللہ عنہ خواجہ غریب نواز رضی اللہ عنہ حضرت محبوب الہی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تمام سلاسل کے تمام بزرگ جن کے نام سے اس عرس کا انعقاد ہوا مولا کریم تیرے سارے اولیاء ایک ہیں اور تیرے مصطفیٰ کے سب غلام ہیں اور ہم ان غلاموں کے غلام ہیں اپنی طرف سے یہ نذرانہ ان آقاؤں کی خدمت میں پیش کرتے ہیں قبول فرما شجرہ مبارکہ جو پڑھا گیا سرکار اعلیٰ حضرت کا لکھا ہوا ہے اور اس کے ایک ایک مصرے پر اولیاء اللہ کی سندیں موجود ہیں کوئی ایسا سلسلہ نہیں ہے جس سلسلے سے الگ ہو اللہ اکبر میرے غوث سارے ولیوں کے سردار ہیں اللہ اکبر ان کا عرس مبارک آپ نے منایا اور اتنے عظیم الشان نعت خان کو آپ نے بلایا اور یہ خود بھی ان کے والدین بھی ان کے اہل سلسلہ بھی ان کے شیوخ کرام بھی یہ سب اعلیٰ حضرت کے غلاموں کے غلام ہیں اور ہم بھی انہی کے غلام ہیں اور محبوب الہی کے آستانے کے خادم ہیں تمام اولیاء ہمارے مخدوم ہیں پروردگار عالم جو کچھ ہم نے قرآن مقدس پڑھا سنا اور جو نیکیاں ہم نے سنی مولا کریم جو کلام ہم نے سنا اسے قبولیت عطا فرما یا اللہ اس کے صدقے میں ہماری بخشی فرما ہمارے سارے سامعین کی بخشی فرما تمام سامعین کے والدین کی بخشی فرما یا اللہ سارے مرحومین کی بخشی فرما جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما یا اللہ سارے منتظمین جن لوگوں نے پیارا انتظام کیا اللہ خوشنیتی کے ساتھ جو اتنا عظیم کام کیا مولا کریم ان کے اجر میں بے شمار برکتیں عطا فرما ڈاکٹر معرفانی صاحب سبحان اللہ بڑی شاندار نعت خوانی یہ تو ڈاکٹر بھی ہیں یہ تو حافظ بھی ہیں یہ تو قاری بھی ہیں یہ تو ماشاء اللہ بہت عظیم الشان نعت خواں ہیں ان کی خصوصیت یہ ہے کہ ماشاء اللہ مصطفیٰ جان رحمت کے نغمے اعلیٰ حضرت کے صوتے سے پھوٹے ہوئے جتنے بھی شعراء ہیں اہل علم ہیں اہل محبت ہیں اہل روحانیت ہیں ان سے لے کر کے آپ کو کلام سناتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے کلام کی برکتیں انہیں بھی عطا فرمائے ہمیں بھی عطا فرمائے جس جس مصرے جس جس شعر پر کسی عاشق کا دل مچل گیا پروردگار عالم اس کی حلاوت اس کی روح میں داخل فرما ہم سب کی روحوں میں داخل فرما یا اللہ اس سے ہمارا ایمان بڑھے یا اللہ اس سے ہمارا ایقان بڑھے یا اللہ مصطفیٰ جان رحمت کی محبت بڑھے یا اللہ دین اور دینداری ترقی کرے اور اسلام کے دشمنوں کا قلا قما مصطفیٰ جان رحمت کے غلاموں کی محبت اور اتحاد میں اضافہ ہو اور جو غلامان مصطفیٰ کے دشمن ہیں مولا کریم ان کو دنیا میں خائب و خاسر فرما
یا اللہ ہمارے مقاصد حسنہ میں کامیابی عطا فرما. حضرت مولانا نے جتنی جد و جہد کے ساتھ تمام دوستوں کا نام جن کا ذکر فرمایا انہوں نے خاص طریقے سے, مولا کریم ان کو مزید جزائے خیر عطا فرما, روزی روزگار میں برکتیں عطا فرما, بلاؤں مصیبتوں آفتوں پریشانیوں سے سب مسلمانوں کو محفوظ فرما. بے جاہ حبیب اکرم مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم وعلیٰ آلہ و صحابہ و ازواجہ و ذریاتہ و اہل بیتہ و عترتہ و اجمعین و حزبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. جزاکم اللہ خیر الجزاء فی الدارین. میں جذبہ ساؤنڈ والوں کا خاص شکریہ ادا کرتا ہوں, علادین اسٹوڈیو, سنی رسی سوسائٹی اینڈ آرگنائزرز ہو ہیو آرگنائزڈ اے بیوٹیفل محفل. جزاک اللہ فار ایوری ایفرٹ. مے اللہ ریوارڈ یو آل. جزاک اللہ. السلام علیکم. بہت بڑی شخصیت اہل سنت و جماعت کی لاہور میں کر ان کا انتقال ہوا, حضرت علامہ غلام رسول سعیدی رحمۃ اللہ تعالی علیہ. ہم پر یہ واجب ہے, ضروری ہے کہ اپنے اس عظیم عالم ربانی کے ایصال ثواب کے لیے ایک مرتبہ الحمدللہ شریف, تین مرتبہ قل اللہ شریف پڑھیں اور درود پاک پڑھ کر ان کی روح کو بخشیں. بہت سی تفسیریں ان کی لکھی ہوئی, مسلم شریف کی انہوں نے تفسیر کی, مولا کریم, مسلم شریف حدیث شریف کی بہت بڑی کتاب ہے, انہوں نے اس کی شرح تحریر فرمائی, قرآن مجید کی تفسیر لکھی, اس کے علاوہ بخاری شریف کی بھی انہوں نے شرح کی. اللہ اکبر, ان کی کتابوں سے مکتبے بھرے ہوئے ہیں. وہ تمام خود اولاد نہیں رکھتے تھے, لیکن یہ ان کی روحانی اولادیں ہیں, اس سے ہمارا فیض اٹھائیں. ایک مرتبہ الحمد للہ شریف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اياک نعبد واياک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم. صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم منبع العلم والحلم والحکم و آلہ و صحابہ و بارک وسلم. مولائے کریم حضرت مولانا غلام رسول سعیدی رحمۃ اللہ علیہ کی روح کو مولائے کریم جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام سرکار کے صدقے اور آل مصطفیٰ صحاب مصطفیٰ کے صدقے عطا فرما. یا اللہ, ہم تمام ہالینڈ کے مسلمان ان کی روح کو ایصال ثواب کرتے ہیں, ان کے گھر والوں کے لیے مولائے کریم ہم کلمہ تعزیت پیش کرتے ہیں, اور جتنے علماء اہل سنت دنیا سے تشریف لے جا رہے ہیں وہ ہمارے سرمائے ہیں, ہمارے خزانے ہیں, جو چلا گیا وہ پھر نہیں آتا, اور یہ جانے والے, یہ ایسے جانے والے گئے ہیں کہ جن کے پیچھے ایک نہیں کم سے کم 50 بڑی کتابوں کے مصنف ہیں یہ, اور تفسیر کی کتابیں, حدیث کی کتابیں. اللہ اکبر. علامہ غلام رسول سعیدی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ, حضرت مولانا سید سعادت علی قادری رحمۃ اللہ علیہ کے چھوٹے بھائی, حضرت علامہ مفتی سید شجاعت علی قادری کے ساتھی, اور دارالعلوم نعیمیہ کے اندر سالوں خدمت انجام دیتے رہے. اللہ نے اولاد سے غالباً محروم رکھا, لیکن اتنی کتابیں لکھ گئے کہ دنیا بھر میں ان کی کتابیں پھیل رہی ہیں. علماء پڑھتے ہیں, علماء فائز اٹھاتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے اس مرد جری کو اس کی قبر میں رحمتوں برکتوں کے ساتھ, اے اللہ, اپنے کرم سے پورا پورا حصہ عطا فرما, اور ان کی قبر کو روشن فرما. جو خدمت دینی انہوں نے کی مولا کریم قبول فرمائے. اگر کوئی لغزش ہوئی ہے ان سے, ہم سے, یا جس مسلمان سے بھی ہو جاتی ہے, مولا کریم تو سب سے بڑا غفار و ستار ہے, بخشش فرما, نوازش فرما. مصطفیٰ جان رحمت کی رحمت کا دروازہ ان کی قبر پر کھول دے. صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلق اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. معاف کیجیے گا. Als er nog wat jongeren zijn die kunnen meehelpen om de stoelen zo op te stapelen, dan graag. Als er wat jongeren zijn, dan is het sneller gebeurd. En als je je jong voelt ook, inshallah. En ook, gewoon opstapelen, inshallah. Ida lessen, inshallah, ik ben van harte welkom ook bij de lessen van Noeslaan. Dank u. Thank you.
Als u eten heeft, kunt u doorlopen zodat andere mensen ook hun pakketje kunnen halen. Ik dank u. Even doorlopen als u een pakketje hebt. Ja, jullie. Het zijn daar. Ja, jullie kunnen nu weggaan hoor. Waarom moet vrouwen altijd weg? Nee, ze waren al eruit. Ja, lekker alleen. Dat is leuk, hè? Ja. Waar is de donatiebord? Voor de moskee? Ja, waar? Donatiebord.